بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام دیکھنے اور سننے والے سامعین کرام کو السلام علیکم امید کرتا ہوں سب لوگ خیرفیت سے ہوں گے ہماری آج کی ویڈیو ہوگی ایک وائٹننگ کریم کے متعلق جس میں میں آپ لوگوں کو بتلاؤں گا ایک بہت ہی زبردست پاکستانی وائٹننگ کریم ہے جس کا رزلٹ بہت ہی زبردست ہے اگر آپ نے بہت ساری کریمیں اپلائی کر لی ہیں اور آپ کو اچھا رزلٹ نہیں ملا ہے تو آپ ایک دفعہ میرے کہنے پر اس کریم کو استعمال کیجیے گا پھر رزلٹ دیکھیے گا تو چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں ویڈیو کو ویلکم بیک جی تو دوستو آج جس بیوٹی کریم کا میں ریویو کرنے لگا ہوں اس کا نام ہے وائٹ پرل آپ میں سے بہت کم لوگ اس کریم کو جانتے ہوں گے یہاں دیکھ سکتے ہیں اس کی پیکنگ کچھ اس طرح کی ہے جو کہ گرین کلر میں ہے جس کے اوپر آپ لوگوں کو فلاورز نظر آئیں گے اور وائٹ کلر میں لکھا ہوا نظر آئے گا وائٹ پرل پلس کریم اس کریم کی کیا کیا خصوصیات ہیں ابھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کریم کس طرح کی ہے کتنے میں ملے گی یہ ساری چیزیں آپ کو مل جائیں گی آج کی اس ویڈیو میں اور اس کے رزلٹ کے متعلق بھی آپ لوگوں کو مکمل پتہ چل جائے گا اس کے علاوہ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ یہ آپ کو پاکستان کے علاوہ کچھ دوسری کنٹری جیسے کہ سری لنکا ہے بنگلہ دیش ہے اور ایک یہ جو فلیگ ہے یہ مجھے ابھی ٹھیک سے یاد نہیں کہ یہ شاید مصر کا ہے یا کسی کس کنٹری کا ہے مجھے ٹھیک سے یاد نہیں ہے دیکھتے ہیں کہ کمپنی کیا کیا اس کا دعویٰ کرتی ہے کہ یہ چیز کریم جو ہے کس کس کام آتی ہے پھر میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ واقعی یہ کس کس کام آتی ہے یہاں پر سب سے پہلے آپ دیکھ سکتے ہیں کمپنی کہتی ہے کہ اگر آپ کا کلر جو ہے یہ آپ کے ڈرائنیس کو کم کرتی ہے اور آپ کے کلر جو ہے وہ اس کو لائٹن کرے گی اور ڈلنس کو ختم کرے گی اس کے علاوہ جو فائن لائنز ہو جاتی ہیں اسکن پر ان کو بھی یہ ختم کر دیتی ہے اور رنکلز جو ہوتی ہیں ان کو بھی یہ کریم جو ہے وہ ختم کرتی ہے اس کے لیے بھی بہت زبردست ہے اس کے علاوہ یہ کریم جو ہے یہ ہائپر پیگمنٹیشن کے لیے اور ایکنی سکارز کے لیے اور سن سپورٹس کے لیے بھی بہت ہی زبردست ہے اس کے علاوہ یہ جو کریم ہے یہ فریکلز کے لیے بھی اور مولسس کے لیے بھی بہت زبردست ہے اور یہ اگر آپ کی اسکن پر ریڈنس ہو جاتی ہے تو اس کو بھی یہ ختم کرے گی اور ریڈنس کو نہیں ہونے دے گی اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کچھ چہرے ایسے ہوتے ہیں بلیچ وغیرہ کرنے کی جیسے ان کے چہرے پر کافی ریڈنس ہو جاتی ہے تو اس کو بھی یہ ریڈیوز کرے گی اس کو بھی یہ ختم کرے گی اور اس کے علاوہ یہ جو آپ کے بلڈ سرکل ہے بلڈ جو آپ کا خون ہے وہ جو ہے اس کی رفتار جو ہوتی ہے آپ کی اسکن میں اس کو مینٹین کرے گی اس کو بیلنس کرے گی اس کی جو یعنی کہ بلڈ سرکل کو جو ہے وہ مینٹین کرتی ہے تو یہ اس کی کچھ کمپنی ہے جو دعوے کرتی ہے ابھی اس کو اوپن کرتے ہیں اور اس کے بعد آپ کو قیمت کے متعلق بتلائیں گے اوپن کر کے دکھا دیتا ہوں کہ اندر سے کس طرح کی ہے جب آپ اس کو اوپن کریں گے تو آپ کو اس طرح کا باکس نظر آئے گا اور اس پر کمپنی نے اپنا باقاعدہ فون نمبر دیا ہوا ہے اور ہر جگہ باکس کے اندر وائٹ پرل آپ کو لکھا ہوا نظر آئے گا میں نے اس کو پہلے ہی اوپن کر لیا ہے تاکہ یہاں پر پھر مجھے جو ہے نا وہ اس کو اتارنے کے لیے کسی چھری وغیرہ کی مدد پڑنی تھی اس لیے میں نے اس کو پہلے سے اوپن اس کی جو لیمینیشن ہے اس کو اوپن کر لیا ہے اوپن کرنے کے بعد آپ کو اس کے اندر ایک چھوٹا سا یہ بلیشر ملے گا جس کے اوپر یہ چھوٹا سا پیپر جس کے اوپر انہوں نے اپنی کچھ پروڈکٹس کے متعلق اور کریم کے استعمال کے متعلق بتلایا ہے کہ یہ کس طرح آپ نے استعمال کرنی ہے اور اس کا طریقہ استعمال بھی بالکل وہ سیم ہے جس طرح میں دوسری آپ لوگوں کو کریموں کا متعلق بتلاتا ہوں کہ رات کے وقت آپ نے استعمال کرنی ہے اور اچھی طرح سے وائٹ پرل سوپ کے ساتھ یا وائٹ پرل فیس واش کے ساتھ اپنے آپ کو اپنے چہرے کو واش کرنا ہے اور اس کے بعد آپ لوگوں نے اس کو کریم کو جو ہے وہ لگا لینا ہے ابھی کریم کا ٹیسچر آپ کو چیک کراتا ہوں کہ کریم اندر سے کس طرح کی ہے اوپن کرنے کے بعد دیکھا کہ ہم نے اس کی لیمینیشن اتاری ہے اس کے کیپ اور اس کی جو باکس ہے اس کا جو نیچے ڈبی ہے اس کے اوپر یہاں پر وائٹ پرل لکھا ہوا آپ کو جگہ جگہ نظر آئے گا اسی طرح اور اس کے اوپر آر یعنی کہ ان کا رجسٹریشن وغیرہ اور اس کے نچلی سائڈ پر وائٹ پرل اور ان کا مونوگرام اور ان کا ٹریڈنگ مارک نمبر جو ہے وہ آپ کو نچلی سائڈ پر مل جائے گا اس کے علاوہ کیپ کے اوپر بھی سیم وہی چیزیں آپ کو نظر آئیں گی ابار کے اندر لکھی ہوئی یہ ان کی اوریجنل کی پہچان ہوگی تو آپ لوگوں نے اس سے اس کی پہچان کر لینی ہے اگر کریم اسی طرح کی ہے تو آپ کی کریم جو ہے وہ اوریجنل ہے اوپن کر لیتے ہیں ابھی دیکھتے ہیں کہ اندر سے کس طرح کی ہے تو اندر سے آپ کو یہ کریم اس طرح سے وائٹ سے کلر میں آپ کو کریم ملے گی تھوڑا سا آف وائٹ سا کلر ہے اس کا اور ٹیکسچر جو ہے وہ دیکھ لیتے ہیں بالکل جس طرح دوسری کریمیں ہوتی ہیں ان سے مجھے تھوڑا سا یہ الگ سی نظر آ رہی ہے وہ الگ سی کس لیے نظر آ رہی ہے کہ دوسری جو کریمیں ہوتی ہیں وہ تھوڑی اس طرح اتنی زیادہ ملائم مجھے نہیں لگتی جتنی یہ ایک جس طرح دودھ کے اوپر بلائی سی ہوتی ہے اس طرح بالکل ملائم ہے یہ کریم
और बहुत जल्द जो है वो मेल्ट आपकी स्किन में जज़ब हो जाएगी, ऑब्ज़र्व हो जाएगी बहुत जल्द और बहुत ज़बरदस्त जो है वो रिज़ल्ट देगी। अभी इसके रिज़ल्ट की बात कर लेते हैं दोस्तों। मेरी शॉप पर मैं काफ़ी अरसे से इसको इस्तेमाल कर रहा हूँ। जब ये न्यू आई थी तो उस वक्त इसका रिज़ल्ट इतना ख़ास अच्छा नहीं था और ना ही हम इसके बारे इतना फोकस कर रहे थे, इसको सेल वगैरह नहीं इतना ज़्यादा कर रहे थे। लेकिन फिर इन्होंने इसकी पैकिंग वगैरह चेंज की और इसका रिज़ल्ट जो है वो बढ़ा दिया और फिर इसका रिज़ल्ट यानी कि पहले की निस्बत दुगना हो गया। और अभी मेरे अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी कस्टमर हैं जो इसको प्रॉपर इस्तेमाल कर रहे हैं और उनको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिल रहा है। मेरे कुछ बहुत क्लोज़ कस्टमर हैं जो इसको इस्तेमाल कर रहे हैं और बाकायदगी से अभी इसका जो है ना वो इस्तेमाल कर रहे हैं। आप एक से दो डब्बिया इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ज़बरदस्त रिज़ल्ट मिल जाएगा और जब आपको अच्छा रिज़ल्ट मिल जाए आपने उसके बाद भी इस क्रीम को छोड़ना नहीं है, तब भी आपने हफ्ते में दो दफ़ा इस्तेमाल करते रहेंगे तो आपका वही रिज़ल्ट हमेशा के लिए बरकरार रहेगा। और अगर आप छोड़ देते हैं तो दूसरी क्रीमों की तरह आपका कलर फिर से पहले की तरह डार्क हो जाएगा। तो इसलिए कोई भी आप क्रीम इस्तेमाल करते हैं, कोई भी ख्वाब कोई भी नाइट क्रीम है आप इस्तेमाल करने के बाद छोड़ देते हैं तो ऐसा होता है। आप लोगों को प्रॉपर उसको बाद में भी इस्तेमाल करते रहना चाहिए। कीमत की बात कर लेते हैं, बाकी सारा कुछ तो मैंने बता दिया। यहाँ देख सकते हैं इसकी एक्सपायर डेट के साथ ही 22/2023 यानी कि 2023 में तक ये चलेगी और इसकी कीमत काफ़ी ज़्यादा है। देख सकते हैं 295 रुपये, 5 रुपये कम, 300 रुपये इसकी कीमत है। लेकिन जब आपको कॉस्मेटिक शॉप से मिल जाएगी आपको 250 के करीब, इससे भी कम रेट में आपको मिल जाएगी अगर आप थोड़ी सी बहस कर लेते हैं शॉप वाले के साथ। तब तो हम तो जो इसको 220 से 250 रुपये के इवज़ जो है वो सेल कर देते हैं इसके अराउंड अबाउट। तो बहुत ही ज़बरदस्त क्रीम है, आप ही इस्तेमाल कीजिएगा और बाद में बताइएगा कि आपको इसका रिज़ल्ट कैसा मिला है। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा जो लोग। और एक बात और कि बहुत सारे लोग कमेंट में और मुझे व्हाट्सएप पर पूछ रहे होते हैं कि भैया कोई अच्छी सी क्रीम बता दें, कोई अच्छी सी क्रीम बता दें। तो उनको बताना चाहूँगा कि मेरे चैनल का विज़िट करें, आपको बहुत सारी इस तरह की क्रीमें मिल जाएंगी जिनका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा है। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे भी अपनी दुआ में याद रखिएगा। मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।